الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم صلى الله وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعل لي مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ سورہ ابراہیم کی آیتیں ہیں، یہ 14 سورہ ہے قرآن کا. ان آیتوں کا ترجمہ سماعت فرمائیے. حضرت ابراہیم شکر کرتے ہیں، تعریف تمام اللہ ہی کے لیے ہے. الحمد للہ الذی، وہ جس نے وہب لی علی الکبر، جس نے مجھے بڑھاپے میں دو فرزند دیے، اسماعیل و اسحاق. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے علی الکبر ضعیفی میں دو بیٹے عطا کیے، اسماعیل اور اسحاق. ان ربی لسمیع الدعا، میرا پروردگار دعا کا قبول کرنے والا ہے. عرض کرتے ہیں پروردگار، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، پروردگار مجھے نماز کا قائم کرنے والا بنا دے. ومن ذریتی، اور میری بعض ذریت کو بھی نماز کا قائم کرنے والا قرار دے. ربنا وتقبل دعا، اے پروردگار اس دعا کو بھی قبول فرما. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب، پروردگار مجھے بخش دے، میرے ماں باپ کو بخش دے، اور صاحبان ایمان کو یوم حساب بخش دے. لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، دنیا یہ نہ سمجھے کہ خدا نہیں جانتا ہے ظلم کرنے والوں کے اعمال کو، دنیا یہ نہ گمان کرے کہ خدا غافل ہے. یہ ان چار آیتوں کا ترجمہ ہے.
شب جمعہ ہے اور اس سلسلے میں چند گزارشات ہیں. ان گزارشات کو بجائے اس کے کہ ایک مقدمہ قائم کیا جائے، اس پہ استدلال کیا جائے، نتیجے پہ ہم پہنچیں، نہیں، پہلے نتیجے سے گفتگو کریں. امام علی نقی صلوات سر من را میں تشریف فرماتے کہ ایک شخص نے آ کے قدم بوسی کی عزت حاصل کی اور کہا فتند رسول میں حج سے آ رہا ہوں، فریضہ حج کو ادا کر کے آ رہا ہوں. آپ نے فرمایا خدا قبول کرے. اس نے کہا فتند رسول میں نے آپ کے جد ابو طالب کی طرف سے فریضے کو ادا کیا ہے. امام کھڑے ہو گئے، کہا آ گلے مل. اس شخص کے فیصلے کی قوت دیکھیے اور امام کا عمل ملاحظہ فرمائیے کہ میں نے نیابت کی تھی آپ کے جد کی، آپ تعظیم کے لیے کھڑے ہو. فقہا نے اس واقعے کو لکھ کے اس پر دلیل قائم کی کہ اپنے حکومت کے دوران میں امیر المومنین ہر سال ایک آدمی کو خانہ کعبہ روانہ کیا کرتے تھے کہ وہ حضرت ابو طالب کی طرف سے نیابتاً حج کرے. دو معصومین کا یہ فعل گویا اجماع آل محمد ہے. ہم جن مسائل پر اس مختصر سے وقت میں گفتگو کریں گے وہ آپ ہی کے لیے ہیں اور آپ ہی کے روزمرہ میں اعمال روز و شب میں ان گزارشات کو جگہ ملنی چاہیے. راوی نے امام صادق سے سوال کیا فرزند رسول اگر آبائے پیغمبر کے لیے دعا کی جائے. ارشاد فرمایا اگر، یہ تو فریضہ ہونا چاہیے ہر دوست کا، ہمارے ہر دوست کا یہ فریضہ ہونا چاہیے اگر دعا کی جائے. تو اب اس طرح سے ہم اس نتیجے سے گفتگو کو شروع کرتے ہیں کہ اگر شب جمعہ آئے اور آپ یہ سمجھیں کہ اب یہ وقت خواب ہے، تو کبھی، بہت دنوں پہلے عرض کر چکا ہوں، آج دہرا رہا ہوں، کہ کوشش یہ کرنا چاہیے کہ سورہ حمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص اور ایک مرتبہ سورہ قدر پڑھ کر، اب یہ نام چند یاد رکھیں، حضرت ابو طالب، حضرت فاطمہ بنت اسد، حضرت عبداللہ ابن عبد المطلب، حضرت آمنہ بنت وہب، حضرت قتیجہ بنت قویلد، حضرت حمزہ، حضرت جعفر طیار، حضرت عبیدہ بن حارث ابن عبد المطلب، جنگ بدر کا پہلا شہید، ان کے لیے طلب مغفرت کی جائے اور اس فاتحہ کے ثواب کو
ان کی بارگاہ میں پیش کیا جائے اگرچہ ان کو حاجت نہیں ہے ثواب پھر آپ تک واپس آ جائے. ایک نام یقیناً رہ گیا پھر تکرار کی ضرورت ہوئی. والدین پیغمبر یعنی جو آپ کی دعا میں آپ کے اذکار میں جن کا نام رہے والدین پیغمبر والدین امیر المومنین عبداللہ ابن عبد المطلب آمنہ بنت وہب ابو طالب فاطمہ بنت اسد والد جناب سیدہ ختیجہ بنت قویلد یہ نام رہ گیا تھا یاد رہے اور اس کے بعد باقی کہنے ان پر ہر شب جمعہ اپنی طرف سے نذرانہ دیجئے ان کی بارگاہ میں سورہ حمد سورہ اخلاص سورہ قدر. اس لیے کہ اگر والدین پیغمبر کا کسی نے احترام کیا اگر والدین امیر المومنین کا کسی نے احترام کیا اگر والدہ جناب سیدہ کا کسی نے احترام کیا تو اس نے صحیح طور پر اپنے فریضہ مذہبی کو ادا کیا ہے. اور اگر مذہب نام ہے اتصال بالغیب کا اگر مذہب نام ہے غیب سے متصل رہنے کا تو آپ کو متصل رہنا چاہیے ان ہستیوں سے کہ جن کو ان کی زندگی میں خالق نے حق حفاظت رسول دیا تھا. جو رسول کے محافظ تھے جو رسول کے محافظ تھے حضرت حمزہ. عجیب بات ہے باتیں یاد رہ جاتی ہیں شکایت نہیں کرتا ہوں باتیں یاد رہ جاتی ہیں. ابھی کتنے دن ہوئے آپ کو یوم دفاع پاکستان منا کر بہت ہی جوش و خروش کے ساتھ یہ دن منایا جاتا ہے حق ہے مسلمانوں نے پاکستان کو کہ یہ دن منائے مگر جب اصل جنگ ہو ہی رہی تھی اور اس وقت ہر سپاہی کا نام ریڈیو پاکستان سے لیا گیا اسلام کے ہر سپاہی کا نام امیر المومنین کے لیے تو مسلسل نظمیں آئیں اور مختلف لڑنے والوں کا تذکرہ ہوا قسطنطنیہ کی جنگ میں لڑنے والوں کے نام لیے گئے بل جہاں جہاں جنگ ہوئی اور جن جن پہلوانوں کو مسلمان یاد کر سکتا تھا سب کو یاد کیا ایک نام کبھی کسی نے لینے کی کوشش نہیں نہ اس دن نہ اب. اسلام میں ہمیشہ بہادری کے تذکرے ہوتے رہیں گے بہادروں کے نام لیے جاتے رہیں گے مگر یہ اب تک راز نہیں کھلا کہ یہ حضرت حمزہ کا نام کیوں نہیں لیا جاتا. کیا بات ہے اس میں راز کیا ہے کون ہے حضرت حمزہ؟ حضرت حمزہ وہ ہستی ہیں کہ جب رسول آئے ہیں اور اعلان کیا ہے کہ میں حمزہ کے جنازے کی نماز ہوں تو معلوم ہے آپ کو کیا کیا رسول؟
ستر تکبیروں کے ساتھ یہ نماز ہوئی اور کہا اولین و آخرین میں یہ ایک ہی شہید ہے جس کے لیے معصوم ستر مرتبہ تکبیریں کہہ رہا ہے. حضرت حمزہ کی نماز جنازہ ستر تکبیروں کا. لوگوں نے کہا اللہ کے رسول یہ آپ نے اتنی تکبیریں کہیں. ارشاد فرمایا جب تکبیر سے فارغ ہوتا تھا تو دیکھتا تھا کہ ایک مرتبہ پھر ہزار ملک آ گئے. پھر ان کے لیے میں نے تکبیر کہی, میں نے دیکھا پھر ہزار ملک کا ایک صف کھڑا ہوا ہے, ایک صف آ چکی ہے, ان کے لیے میں نے پھر تکبیر کہی. ستر ہزار ملائکہ تھے جو نماز جنازہ میں شریک تھے. حضرت حمزہ کی نماز جنازہ ہو رہی تھی, رسول نے نماز جنازہ پڑھائی ستر تکبیروں کے ساتھ, اولین و آخرین میں کسی شہید نے یہ مرتبہ نہیں پایا کہ اس کی نماز جنازہ ختم المرسلین اس شان سے پڑھیں اور جس کی شہادت کی تفصیل اسلامی تاریخوں میں یہ ہے کہ اس طرح سے کوئی زخمی نہیں ہوا حیات پیغمبر میں. کیا بات ہے, اس کا نام کیوں نہیں لیا جاتا؟ صرف اتنی سی بات نا کہ اگر تذکرہ چھڑ جائے گا تو کوئی اور خاندان کی بھی کچھ باتیں ظاہر ہو جائیں. کچھ اور باتیں ظاہر ہو جائیں گی کہ حمزہ کی لاش کے ساتھ کس نے کیا سلوک کیا. بہت عجیب بات ہے بھائی, جس کسی نے سلوک کیا عالم کفر میں سلوک کیا نا, عالم کفر میں سلوک کیا نا, اب تو اسلام کی باتیں کرو. مگر یہ عجب رواداری ہے کہ اسلام کا کسی کے اگر ذکر کرنا مقصود ہے تو ربط دل یہ چاہتا ہے کہ اس کے گزرے ہوئے کفر پہ بھی پردہ ڈالا جائے. تو ہندا کے لیے تو جائز ہے, ابو طالب کے لیے جائز نہیں ہے. ایک عجیب معجزہ ہے یہ, تاریخ کا ایک اعجاز, یہ تاریخ کا ایک اعجاز کہ آج تک کسی نے حمزہ کا نام. جب گفتگو کرتے ہیں تو امیر حمزہ کی داستان سنا دیں گے لفظ امیر کے ساتھ. یہ بھی ایک تاریخ ہے کہ یہ نام کیوں آیا اور کس طرح سے یہ لقب بڑھا بارہا سنا دیں. مگر سرکاری طور پر جہاں بہت سے سپاہیوں کے نام ہر سال لیے جاتے ہیں, اس نام پر گفتگو ہی نہیں ہوتی. اور شاید یہی وجہ ہے کہ شام میں شہزادی زینب نے خطبہ دیتے ہوئے اس راز کو فاش کر دیا. آپ دیکھ رہے ہیں حق انہی کو پہنچتا تھا, اور اس خطبے میں یہ کہا کیف یرتجا من ابن من لفظ فو اقباد الاتقیا. میں اور کیا توقع کر سکتی ہوں اس سے جس کے بزرگوں نے ہمارے بزرگوں کا کلیجہ جمایا. آپ نے دیکھا خطبے میں تذکرہ آ گیا, مطلب یہ چھپا نہیں سکی دنیا. اب جب تک شہزادی کا خطبہ باقی, ربط باقی ہے کربلا کو حضرت حمزہ سے. میرے جملوں پر غور کیجیے, ربط باقی ہے کربلا کو حمزہ سے. حمزہ کا نام نہیں لیا,
اس لیے جس کو دنیا بھلانے کی کوشش کرے فریضہ تمہارا ہے کہ تم یاد رکھو. ہر شب جمعہ اپنے بچوں کو یہ نصیحت, مرتے ہوئے گھر والوں کو وصیت کرو کہ ان کا ذکر نہ بھولنا, ان کی یاد کو باقی رکھنا, یہ آپ کی یاد میں رہیں. شب جمعہ جب انسان اپنے بزرگوں کے لیے ایصال ثواب کا انتظام کرتا ہے تو سب سے پہلے تو پیغمبر کے بزرگ, علی کے والدین, زہرا کی والدہ, ہمارے شہداء اس قابل ہیں کہ ان کے لیے ایصال ثواب کا انتظام ہو. تجربے کی بات ہے, زمانہ فرصت دے تو ایک کچھ پنشمبے اس طرح سے عمل کر کے دیکھیے, آپ کو پتا چلے گا کتنی برکتیں گھیر لیتی ہیں. یہ بڑا نسخہ ہے, عجیب نسخہ ہے. پریشانیوں سے نجات ملے گی, حیرانیوں سے نجات ملے گی اگر اس طرح سے کوئی عامل ہو. اور اب رہا یہ عمل کیوں ضروری ہے, تو اس پر ہم قرآن سے تو دلائل لا سکتے ہیں, مگر فقہ عامہ سے یا فہم عامہ سے ہم اپیل نہیں کرنا چاہتے. یہ میں گزشتہ تین تقریروں سے عرض کرتے ہوئے آ رہا ہوں کہ جہاں مسائل میں عملی صورت پیدا ہوتی ہے, جہاں نتائج عمل تک آتے ہیں, وہاں تو دنیا ساتھ دینے کو تیار ہے, مگر جہاں اصول بنائے جاتے ہیں وہاں دنیا بگڑ جاتی ہے. میں نے گزشتہ اتوار کی تقریر کو اسی جملے سے شروع کیا تھا, یعنی اگر اصول میں یہ بحث کی جائے کہ انسان اپنے اعمال میں مختار اور اپنے افعال کا ذمہ دار, اور محاسبہ ہوگا اس کے اعمال کا, تو وہیں سے ایک فلسفہ شروع ہو گیا کہ مؤثر فی الوجود تو ذات واجب ہے. ہم نے اصول طے کرنے کی کوشش کی تو فلسفہ طے کیا گیا کہ مؤثر فی الوجود ذات واجب ہے. انسان کے عمل کو انسان سے کیسے منسوب کرتے ہو, کسی اور کا ارادہ بھی تو مسخر ہے. کسی اور کا ارادہ بھی تو مسخر ہے, اور کوئی اور ذات ہے جو مسخر ہے. تو فلسفے میں اصول کے معین کرنے میں زحمت ہوتی ہے, عمل میں سب برابر ہیں. میں نے عمل میں اگر ہم یہ کہیں کہ مسجد اقصیٰ کو کسی نے جلایا, اور بھائی جلایا, مگر کیا ذمہ داری, انسان تو مجبور ہے, فاعل مختار نہیں ہے, وہ تو کسی اور کی مرضی ہے, جو چاہے جس سے چاہے کروا لے. دنیا سننے کو تیار ہے؟ میں نے یہیں سے شروع کیا تھا نا, عملی صورت میں دنیا یہ سننا نہیں چاہتی ہے کہ جہاں تک اپنی ذات کا تعلق ہے بندے کو مجبور بنا کے خدا کو فاعل مختار بنایا جائے, ذمہ داری انسانوں پر ڈالی جائے گی. اگر ہم یہ کہیں گے مؤثر فی الوجود ذات واجب ہے تو کہیں گے غلط, یہ ذمہ دار بحث ہی ہے کہ ذمہ داری ڈال دو. تو
عملی اعتبار سے سب ساتھ ہیں. تو اسی اعتبار سے عملی اعتبار سے تو اس سلسلے میں بھی دنیا کو ساتھ دینا پڑے گا کہ مسلمانوں کو اپنے بزرگوں کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کا انتظام کرنا چاہیے یا نہیں. مسلمان سب ساتھ دیں گے عملی طور, اور اس لیے بھی ان کو ساتھ دینا کہ ایک نبی جو اولو العزم دعا کر رہا ہے رب نغفر لی ولی والدی ولی المومنین یوم یقوم الحساب, پروردگار مجھے بخش دے, میرے ماں باپ کو بخش دے اور صاحبان ایمان کو قیامت کے دن بخش. تو ایک نبی اولو العزم اپنے والدین کے لیے دعا کر رہا ہے. تو عملی اعتبار سے آیت کو دیکھ یہ استنباط تو کرتے ہیں کہ ہم کو بھی چاہیے اپنے والدین کے لیے دعا کریں. اور اگر اسی اصول پر چلتے ہوئے ہم یہ کہیں کہ پھر نبی کے والدین, نبی کے والدین, علی کے والد کا تذکرہ تو ضروری نہیں ہے, ضروری نہیں ہے, ظاہر ہے کہ بہت سے دل ابھی اس قابل نہیں ہے کہ اس کو برداشت کریں اس نام کو. اپنے اپنے تعلقات ہیں, اپنے اپنے حالات ہیں, اس نام کو برداشت کرنے کے لیے دنیا تیار نہیں ہے. یہاں تک کر دیا کہ ایک عجیب قسم سے روایت اٹھائی کہ جنگ بدر تھی اور جنگ بدر میں کفار کی طرف سے جو لڑنے کے لیے آئے تھے ان میں طالب بھی تھے, ان میں طالب بھی تھے. آپ کو تعجب ہوگا بس اس جملے کے بعد تاریخ غائب ہے. طالب بھی تھے, کیا ہوا, کیا ہوا, قتل ہو گئے, قتل کر دیے گئے, کسی کو قتل کیا, غائب ہو گئے. آخر ہوا کیا, رسول کا سگا چچا زاد بھائی اسلام کی تاریخ اساطیر الاولین کو محفوظ کر رہی ہے. بتوں کے افسانے تمام ہمارے پاس محفوظ ہیں کہ حبل کا نام حبل کیوں رکھا گیا اور لات کا نام لات کیوں رکھا گیا اور منات و عزا کو یہ نام کیوں دیے گئے اور ستاروں پر کتنی دیویاں تھیں جن کے نام رکھے گئے اور امرؤ القیس کا شجرہ نسب کیا ہے. اسلام کی تاریخ تو یہاں تک محفوظ رکھتی ہے, یہ نہیں بتلا سکتی کہ رسول کے چچا زاد بھائی بدر کی لڑائی میں آ کے گئے کہاں. طالب آئے, پھر ساری تاریخیں خاموش, پھر چپ, غائب ہو گئے. اور ادھر معصوم یہ کہے کہ ان کو ابو طالب اسی لیے کہا گیا کہ طالب سب سے بڑے بیٹے تھے جو حالت طفولیت میں انتقال فرما چکے تھے. تو معصوم کے اس ارشاد کے بعد جو گھر والے ہیں, ہم باہر سے روایت لینے کے لیے مجبور نہیں ہیں, اور پھر وہ روایت جو تشنا رہے, آپ وہ روایت, تو آپ نے دیکھا کہ اس نام سے دنیا کو کچھ اتنی قد ہے کہ اگر ابو طالب ہے تو طالب کے لیے بھی کچھ ہو. تو جب اس نام کے لیے قد ہے تو اس نام کا تذکرہ ہی کا ہے. مگر والدین پیغمبر ان کے لیے کیا خیال ہے, ان کے لیے کیا خیال ہے اگر تاریخ اسلام کے اعتبار سے ابراہیم کے پدر گرامی بت تراش تھے. اگر تاریخ اسلام کے اعتبار سے ابراہیم کے والد کا نام آزر تھا تو پھر یہ سورہ ابراہیم کی دعا
رب اغفر لي ولوالدي. پروردگار مجھے بخش دے میرے ماں باپ کو. نبی اولو العزم صاحب شریعت غرہ صاحب صحف خلیل الرحمن اس مقام عظمت پر اس بندے کو یہ خیال نہیں آتا کہ میرے ماں باپ کو تو خدا پسند نہیں کرتا ہے. کیسے ان کے لیے دعائے خیر کروں؟ مگر نبی کو علم ہے، نبی کو علم ہے کہ شجر ابراہیم میں نجاست نہیں ہے. یہ سورہ ابراہیم کی آیت ہے، رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. یہ انہی کے تتبعوں میں آپ سب اسی طرح سے دعا پڑھتے ہیں، اور آپ کو حق ہے دعا پڑھنے کا، اس لیے کہ آپ قنوت پڑھتے ہیں. آپ قنوت پڑھتے ہیں، اور آپ کی طرح سے حضرت امام شافعی بھی پڑھتے تھے، پڑھتے تھے. مگر ایک تاریخ کا واقعہ ہے کہ جب امام اعظم کی قبر پر پہنچے زیارت کے لیے اور نوافل کو ادا کرنے کی کوشش کی، تو اس وقت قنوت کو چھوڑ دیا. تو لوگوں نے کہا یہاں آپ نے قنوت کو چھوڑ دیا، تو کہا اس صاحب قبر کے احترام کے لیے، اس صاحب قبر کے احترام کے لیے. بہر صورت جہاں قنوت ہے وہاں دعا ہے، جہاں دعا ہے طلب مغفرت ہے، جہاں طلب مغفرت ہے وہاں انسان نفس پرست نہیں ہے، ذاتی مفادات کا قائل نہیں ہے. ماں باپ بھی، صاحبان ایمان بھی. اور اگر ابراہیم یہ دعا کریں کہ مجھے بخش دے میرے ماں باپ کو، ولی والدی ولی المومنین اور صاحبان ایمان، تو حق ہے ابراہیم، حق ہے ابراہیم. ایک مرتبہ ذرا سا گزشتہ آیتوں پہ نظر کریں. اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے اسماعیل اور اسماعیل جیسی دولت اس ضعیفی میں عطا کی. تو بڑا دعا کا سننے والا ہے، اور ہاں پروردگار مجھے نماز کا قائم کرنے والا بنا. وجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. پروردگار میری اس دعا کو بھی قبول کر کہ میں نماز کو قائم کروں اور میری بعض ذریت. ومن ذریتی کو دو مرتبہ ابراہیم نے استعمال کیا، ایک وہ کہ جب ابراہیم دعا کر رہے ہیں کہ میں نماز کو قائم کروں اور میری بعض ذریت، دوسرے یہ کہ جب امامت عطا ہوئی، انی جاعلک للناس اماما قال ومن ذریتی. پروردگار کیا میری ذریت کو بھی ملے گی؟ تو اس کے معنی یہ کہ امامت کے لیے اپنی ذریت کو وہی پیش کرے جو قیام صلاۃ کے لیے اپنی ذریت کو تیار کرے. جو قیام صلاۃ کے لیے اپنی ذریت کو تیار کرے، پروردگار میں نماز کو قائم کروں، میری بعض ذریت نماز کو قائم کرے. جو نماز کو قائم کرے انہی کو اہلیت دے کہ وہ امامت بھی کرے. دو مقام پہ کہا ومن ذریتی، ایک مقام قیام صلاۃ پر اور ایک عطاء امامت کے موقع. یہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم جب شہداء کی زیارت پڑھتے ہیں تو شرک نہیں کرتے، شرک نہیں کرتے زیارت میں، بلکہ زیارت میں واضح طور پہ کہتے ہیں اشہد انک قد اقمت الصلاۃ، میں گواہی دیتا ہوں کہ تو نے نماز کو قائم کیا ہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ تو نے نماز کو قائم کیا ہے.
اولاد ابراہیم میں سے. جزاک اللہ. امامت کا مستحق ہے اور قیام صلات تیرے ہی دم سے. تو اس سلسلے میں قیام صلات کی کوششیں ہوئی ہیں اولاد ابراہیم میں. اولاد ابراہیم میں قیام صلات کی کوششیں ہوئی ہیں, یعنی زمانہ کوئی وقفے کا نہیں تھا, مسلسل. اس دور مسلسل میں اولاد ابراہیمی نے ہر طرح سے قیام صلات کی کوشش کی, کبھی چھپ کر, کبھی علانیہ, کبھی قربانیاں دے کر, کبھی صلحوں کے ساتھ, کبھی مداہنت کے ساتھ, کبھی سکوت کے ساتھ, کبھی شجاعت کے جذبے کے ساتھ, اور کبھی صلحوں کے ساتھ قیام صلات کی کوشش کی. اور انہی کوششوں میں ایک لمحہ وہ بھی آیا کہ جہاں ہم عبداللہ سے روشناس ہوئے, آمینہ سے روشناس ہوئے, ابو طالب سے روشناس ہوئے, کہ جنہوں نے قیام صلات کی کوشش کی چھپ کر, علانیہ نہیں. مطلب یہ کہ اگر وہ چھپ کر نماز کی کو قیام کی کوشش نہ کرے تو آنے والا زمانہ علانیہ نماز قائم کرنے کی اجازت نہ دے. حضرت عبداللہ عبد المطلب کے بیٹے ہیں, ہاؤ شم ابن عبد مناف کے پوتے ہیں, زبی ہیں, یعنی وہ زبی کہ جہاں اسماعیل کے لیے ایک دنبا آیا تھا عبداللہ کے لیے 100 اونٹ آئے تھے. کچھ یاد ہے تاریخ؟ 100 ناقے ذبح کیے گئے ان کے لیے, ورنہ ان کو قربان ہونا تھا. اس لیے رسول کہتے تھے انا ابن الذبیحین, میں 2 ذبیحوں کا بیٹا ہوں. تو رسول جب یہ کہیں انا ابن الذبیحین تو ایک ذبیح مسلم, ایک ذبیح کافر. کہ ہم خیر ابو طالب کو تو چھوڑیں, وہاں تو مدارج مودت ہی لے جائیں گے. دنیا عبداللہ سے کیوں غافل ہے؟ کیوں ان کو عیسیٰ علیہ السلام کی محفلوں میں یاد نہیں کیا جاتا؟ کیوں والدہ پیغمبر کو یاد نہیں کیا جاتا؟ کیوں ان کا تذکرہ نہیں کیا جاتا؟ تو میں نے عرض کیا کہ اس نسخے کو آپ آزمائیں. سورہ حشر, والذین جاؤوا من بعدہم یقولون, وہ لوگ جو بعد میں آئے وہ یہ کہتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ رب اغفر لنا, پروردگار ہم کو بخش. والذین سبقونا بالایمان, اور وہ جو ہم سے پہلے گزرے ایمان میں ہم سے سابق رہے ان کو بخش دے. ایمان والوں کی زندگی ہی یہ ہے. یہ آخری جملے ہیں اگر محفوظ رکھ سکیں, میں نے کچھ عملی دعوت دی ہے. ایمان والوں کی زندگی ہی یہ ہے کہ ما سبق کے ایمان والوں سے اپنے رشتے کو قطع نہ کریں, اپنے کو تنہا کرنے کی کوشش نہ کریں. آپ اکیلے ہو کے نہ جیئیں. اگر آپ صاحب ایمان ہے تو نظر ماضی پر رہے کہ اور بھی صاحبان ایمان گزرے, ان سے آپ متصل رہیں تاکہ آنے والا زمانہ آپ سے متصل رہے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد آپ کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کا انتظام کرے؟ آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ورثہ آپ کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کا انتظام کریں؟
تو یہ وصیت کیوں کرتے ہو اپنے بچوں سے کہ دیکھو میرے عیسیٰ علیہ ثواب کا انتظام کرو؟ یہ وصیت کیوں نہیں کرتے کہ دیکھو پیغمبر کے ماں باپ کے لیے عیسیٰ علیہ ثواب کا انتظام کرو؟ دونوں کے فرق کو سمجھنے کی کوشش کرو. یعنی وہ جامع وصیت ہے، وہ جامع خواہش ہے کہ والدین پیغمبر کو نہ بھولو. جو پیغمبر کے ماں باپ کو بھول جائے وہ اپنے ماں باپ کو کیا یاد رکھے؟ بات سمجھ میں آئی؟ جو پیغمبر کے ماں باپ کو بھول جائے وہ اپنے ماں باپ کو کیا یاد رکھے گا؟ جو پیغمبر کے ماں باپ کو کافر جانے وہ اپنے ماں باپ کو کافر جانے گا؟ اس لیے ایمان میں مسلسل رہنے کی کوشش کرو. یہ وصل قول ہے، لقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون، ہم نے قول میں وصل دے دیا ہے تاکہ وہ مقام تذکر پر آئیں. یہ سلسلہ رہے، اور یہی انسان دل میں قوت محسوس کرتا ہے، دل میں قوت محسوس کرتا ہے دنیا کا یہ رخ کہ جہاں آپ مدنی اتبا ہیں، آپ کے لیے گھر ہے، آپ کے لیے رشتہ دار ہیں، آپ کے عزیز و اقارب ہیں، آپ کے گھر والے ہیں، آپ کے لیے پڑوسی ہیں، آپ کے لیے محلے والے ہیں، آپ کے لیے شہر والے ہیں، آپ کے لیے دوست. یہ رخ ظاہری ہے، ایک باطنی رخ بھی ہے. راتوں کی تنہائی میں آپ کے ایمان کے بھی کچھ ساتھی ہیں، آپ کے ایمان کے بھی ساتھی ہیں. وہ کھڑے ہیں حبیب زہیر، مسلم نہ ہو سجاؤ میں سمیت عمار، عمار یاسر. وہ کھڑے ہیں شہداء کربلا، وہ کھڑے ہیں شہداء فخ، وہ کھڑے ہیں شہداء احد. اگر ہے یہ محبت تو راتوں کی تنہائی میں بھی اپنے آپ کو اکیلا نہ پاؤ گے. ایمان کی قوت بتلائے گی کہ وہاں کتنے پڑوسی ہیں، وہاں کتنے دوست ہیں، وہاں کتنے ساتھ چلنے والے ہیں. وہ گھبرانے کی بات نہیں ہے، کسی مقام پر بھی پریشان نہیں رہو گے. یہ بات سمجھ میں آئی؟ اور اگر یہ بات سمجھ میں آئی تو یہ آخری منزل وہ یہ کہ ہمیشہ ہمیشہ باطن کا اثر ظاہر پہ پڑتا ہے، ہمیشہ باطن کا اثر ظاہر پہ پڑتا ہے، ہمیشہ ارادے کا اثر عمل پر ہے، ہمیشہ نیت کا اثر فعل پر ہے. انتہائی غصہ انسان کے ظاہری جسمانی کیفیات کو بدل دیتا ہے، چھپا ہوا غصہ انسان کے جسمانی کیفیات کو بدل دیتا ہے، چھپی ہوئی مسرت انسان کے جسم میں انقلاب لاتی ہے. آپ سمجھیں، بالکل اسی طرح سے باطن ظاہر پر اثر انداز ہے. یہ ظاہر کے رشتے تو آپ نے دیکھے، مگر جن کے باطن کے رشتے ہوتے ہیں وہ انسان کے ظاہر پہ اثر انداز ہوتے ہیں. اس لیے وہ انسان گھبراتا نہیں، وہ انسان ڈرتا نہیں، وہ انسان اپنے آپ کو اکیلا محسوس نہیں کرتا، وہ انسان ایسا محسوس کرتا ہے کہ میں تنہا نہیں ہوں، میرے ساتھ بہت سے ہیں. تو یہی وہ انسان ہے جو مرتے وقت بھی تنہا نہیں ہوتا. نزا کے عالم میں بھی وہ یہ سمجھتا ہے سب ساتھ ہیں، سب ساتھ ہیں، ظاہری رشتوں کو چھوڑ رہا ہوں، باطنی رشتوں کو لے کے جا رہا ہوں. موت ایسے انسان کو نہیں ڈراتی، ایسے انسان کو موت نہیں ڈراتی. قاسم ابن حسن سے، حسین ابن علی نے، موت کے وقت پوچھا، بیٹا کیف وجد الموت؟ قاسم تم نے موت کو اب کیسا پایا؟ کہا چچا جان اہلا من العسل، چچا جان شہد سے زیادہ شیریں ہیں، شہد سے زیادہ شیریں ہیں.
یہ وہ رشتے ہیں کہ جہاں مرنے والے محسوس کرتے ہیں کہ آپ پریشان نہ ہو, فرزند رسول آپ پریشان نہ ہو, علی آئے ہیں, رسول تشریف فرما. یہ شہداء کربلا آخری لمحات میں کہہ رہے, باطن سے متصل ہیں, غائب سے متصل ہیں, اور اسی اتصال بالغائب کی طرف معصوم متوجہ کرتا ہے جب علی اکبر آ کے یہ کہتے ہیں کہ بابا اگر تھوڑا سا پانی مل جاتا تو آج آپ دیکھتے کہ یہ لشکر کا کیا حال ہے. تو کہنے لگے علی اکبر, یہ تو نہیں کہا کہ بیٹا پانی میرے پاس نہیں ہے, کیونکہ معلوم تھا علی اکبر کو علم ہے پانی نہیں. علی اکبر جاؤ ساقی کوثر سیراب, ساقی کوثر سیراب کریں گے. یہ اتصال بالغیب علی اکبر, دادا آئے ہیں, دادا آئے ہیں, گھبرانے کی ضرورت نہیں. میں مصائب پا گیا, بہت سے علماء نے مقاتل میں خصوصیت سے اس واقعے کو بیان کیا ہے کہ اگر شب جمعہ ہو تو علی اکبر کا تذکرہ ضرور کر. حسین ابن علی اپنی ذریح میں روتے ہیں, بہت گریا کرتے ہیں جب کوئی ذاکر شب جمعہ علی اکبر کا حال پڑھتا ہے. اور اتفاق سے ایک جوان کے عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس, یہی لازم تھا کہ اس شہزادے کے ذکر پہ گفتگو کو ختم کیا جائے. کیا اطمینان سے علی اکبر جا رہے ہیں, کس اطمینان سے علی اکبر مر رہے ہیں. اور ایک جملہ علمی اعتبار سے, اور وہ یہ کہ معلوم ہے معصوم کی دنیا کیا ہے, معصوم کی دنیا علم و عمل کی دنیا ہے. معصوم کی دنیا یہ نہیں کہ یہ مدینہ ہے, یہ شام ہے, یہ حجاز ہے, یہ اور کوئی ملک ہے, نہیں, معصوم کی دنیا علم و عمل کی دنیا. اور علی اکبر کی موت وہ ہے کہ معصوم اپنی دنیا کا تذکرہ کر کے کہتا ہے ولدی علت دنیا پادا کلافا, بیٹا تیرے بعد میری دنیا پہ خاص. کیا گزری قلب حسین پر, یہ کس دنیا کو حسین مٹی میں ملا رہے ہیں. کچھ اندازہ ہے علی اکبر کی شہادت کا, ولدی علی الدنیا بعدک الافا, بیٹا تیرے بعد اس دنیا پہ خاک, اس دنیا پہ خاک. علی اکبر دل و دماغ پہ عالم کے تاری رہے, علی اکبر ہر ذکر پر محیط رہے, علی اکبر کی مصیبت ہر جگہ عظیم مصیبت سمجھی گئی. دیر تک علی اکبر کا ذکر رہا. تاریخ آل محمد بتلاتی ہے کہ یہ آل محمد کا دستور تھا کہ جب شہیدوں کا ذکر ہوتا تو پہلے علی اکبر کے ذکر سے آغاز. یہ آل محمد کا دستور تھا کہ جب شہیدوں کا ذکر ہوتا تو پہلے علی اکبر کے ذکر سے آغاز. اور بعد کربلا تو محلے بنی ہاشم کو جس کسی نے دیکھا ہے اور محلے بنی ہاشم سے جس کسی نے گزرنے کی کوشش کی ہے بعد کربلا, وہ گواہی دیتا ہے کہ جب کبھی ہم اس محلے سے گزرتے ایک بی بی کے آواز آتی رونے کی اور اس کے رونے میں اتنا درد ہوتا, وہ کہتی ولدی علی, میرے لال علی اکبر. یہ نووارث یہ چاہتا تھا کہ اس کا ناکا حرکت کرے, مگر دیکھا کہ ناکا آگے نہیں بڑھتا ہے.
غور کیا اتر کے دیکھا ناقے کے آنکھوں سے آنسو جاتے ہیں گھبرا گیا دیکھا دور سے آواز آ رہی ہے کسی بی بی کے رونے کی میرے لال علی اکبر علی اکبر اس نے کہا کہ میں اس دروازے تک پہنچا ایک کنیز باہر نکلی میں نے اس سے بڑے احترام سے پوچھا کہ بی بی یہ کس کا گھر ہے کون رو رہی ہے کہا تو نوارد ہے تجھے نہیں معلوم یہ ام لیلہ رو رہی ہے یہ علی اکبر کی ماں رو رہی ہے روحی و سیدی و مولایا ایک مرتبہ سورہ حمد و تین مرتبہ سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا مرحوم کو جوار معصومین عطا فرمائے ہمارے اموات کو بخش دے ہمارے زندوں پر رحم فرمائے تعجیل فرماؤ